महरमा, आर यू ओके? आसिम की आवाज़ में कर्ब व बेबसी और क्या कुछ नहीं था जो इस बेहिस लड़की को कुछ भी महसूस नहीं हो रहा था। मुझे अगर आज मौत आ जाती तो मैं अपने रब का शुक्र अदा करती कि मेरा तुमसे पीछा छूट गया हाजिम अब्बास, लेकिन मौत भी मुझसे शायद रूठ गई है, मेरी बदकिस्मती की तरह। वो अपने चेहरे पर चाओ जलाल समेटे हकारत से बोली, फालतू की बकवास मत करो और आइंदा मैं आपको इस हालत में ना देखूं। अभी 1 घंटे में हम घर चले जाएंगे। महरमा के इस उसीले अंदाज पर भी हाजिम का ये इत्मीनान भरा लहजा उसे तपा ही गया था। मैं किसी के भी घर नहीं जाऊंगी, वो मेरा घर नहीं कैद खाना है। मेरे लिए मुझे आज़ादी चाहिए और मैं तुम्हारे घर में क्यों जाऊँ? तुम्हारी आखिर में लगती क्या हूँ? एक कागजी रिश्ते को तुम इतना ज़्यादा सर पर चढ़ाकर क्यों बैठे हो? मैं कहती हूँ मुझे अभी तलाक दो, मुझे नहीं रहना तुम्हारे साथ इस घुटनज़दा माहौल में। मैं मर जाना पसंद करूँगी लेकिन जाऊँगी नहीं। वो पहले की निस्बत ज़्यादा तीखे लहजे में चीख कर बोली थी। फ़िलहाल तो ये मरना मराना बाद में होगा, पहले आप घर चलेंगी, इसके बाद फैसला होगा किसको मरना है किसको ज़िंदा रहना है। गुड गर्ल। हाजिम का वही तमानियत भरा लहजा महरमा को सुलगा रहा था। वो आखिर इतने ठंडे लहजे में इससे कैसे बात कर सकता था? क्या वो इसकी सिचुएशन नहीं समझ रहा था? वो इसके साथ नहीं रहना चाहती, वो इसके साथ ज़बरदस्ती क्यों करना चाहता है? महरमा नफरत व हकारत से चेहरे का रुख दूसरी जानिब फेर ली ताकि इस शख्स का नहूसत भरा चेहरा देखने को दोबारा नसीब ना हो। मैं डॉक्टर से बात करके आता हूँ। वो समझ गया था कि अब वो इसे देखना नहीं चाहती थी। हाजिम इसको परेशान नहीं करना चाहता था। इसके सामने रह रहकर वैसे भी इसका आधा खून जल जाता था और फिल वक्त महरमा को अशद खून की ज़रूरत थी। हाजिम एक गहरी निगाह इसकी पुश्त पर डालता बाहर चला गया। इसने डॉक्टर से मिलकर इसकी दवाओं और के मुतालिक पूछगछ किया था। महरमा को अस्पताल से छुट्टी मिल गई थी। डॉक्टर्स की हिदायत पर इसको ज़हनी सुकून की ज़रूरत थी। हाजिम डॉक्टर से मिलने के बाद कॉरिडोर में आया था जहाँ पहले से ही सुगरा भी मौजूद थी। वो सुगरा भी का हाथ थामकर सहारा लेती उठने की नाकाम कोशिश कर रही थी। जिस्म फोड़े की माने दुख रहा था। सुगरा भी इसे अपने हाथों का सहारा देकर अब मुश्किल उठाने की कोशिश की थी। वो अभी भी दवाओं के ज़हर असर थी। इसके अंदर इतनी ताकत और हिम्मत नहीं थी कि वो अपने पैरों पर चल सके। इसकी ज़िद और जुनून के आगे भला आज तक किसी की चली थी? अभी वो सुगरा बी का हाथ थामकर चंद कदम ही आहिस्ता आहिस्ता तय कर पा रही थी जब भी बीच में हाजिम बोल पड़ा था, सुगरा बी, आप ये दवाएं पकड़ें और गाड़ी तक चलें, मैं दुल्हन रानी को लेकर आता हूँ। इसने दवाओं का थैला सुगरा बी को पकड़ाया था, जिसको सुगरा बी थामती जो हुकुम खान साहब कहती बाहर निकल गई। पीछे महरमा हैरत सदासी सुगरा बी को जाता हुआ मुँह खोले देखती रह गई। उसे तो अपने बेजान कदमों पर खड़ा रहना मुश्किल तरीन साबित हो रहा था। वो बेइंतहा गुस्से की हालत में हासिम की तरफ देखी थी जो इसके ऐन नज़रों के सामने खड़ा था। अब मैं किसके साथ जाऊंगी? महरमा दांत बीस कर पूछी थी। अपने शौहर के साथ, हासिम शरारत से कहते हुए आगे बढ़कर इसकी पुश्त पर अपने दोनों हाथ रखकर इसे अपनी बाहों में उठा लिया था। महरमा के ऊपर तो जैसे किसी ने बिजली गिरा दी हो। ये क्या बदतमीज़ी है? मुझे नीचे उतारो, मैं तुम्हारा खून पी जाऊंगी। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे हाथ लगाने की? वह हासिम को नोच खाने को दौड़ रही थी, मगर हासिम बड़े इत्मीनान से इसे अपनी गोद में उठाए आगे की जाने बढ़ रहा था। मैं कह रही हूँ मुझे नीचे उतारो, मैं अभी शोर मचा दूंगी कि तुम मेरे साथ जुल्म कर रहे हो। इसके मुंह में जो आ रहा था वो बोले जा रही थी। शोर मचाने से कुछ नहीं होगा। यहाँ तकरीबन सभी लोग जानते हैं कि आप मेरी बीवी हैं और मैं आपका शौहर और बीवी में कोई जुल्म नहीं होता। हासिम इसकी बात को नज़रअंदाज करता इसी तरह अपनी गोद में लिए गाड़ी तक पहुँचा था। महरमा इसकी शर्ट्स के बटन को अपनी मुट्ठियों में भींचे हुई थी। ये तो हासिम अब्बास का कोई और ही रंग रूप था। आखिर इसने शौहर और बीवी का लफ्ज़ अपनी गंदी ज़बान से निकाला भी कैसे? मैं तुम्हारी बीवी नहीं हूँ, तुम्हारी दुश्मन हूँ, अव्वलीन दुश्मन। मैं तुम्हें ऐसा बर्बाद करूँगी कि तुम पछताओगे। महरमा के दिमाग की नसें फटने को थी। जो करना होगा बेशक कर लीजिएगा, पहले घर तो पहुँच जाएं। हाजिम के बोलने का हमेशा की तरह वही दिलकश अंदाज, गुस्सा तो जैसे इस शख्स को छूकर भी नहीं गुजरा था। आसपास आते जाते हुए लोग आंखें फाड़ फाड़ कर इस मंजर को देख रहे थे। कुछ लोग तो आपस में बातें भी कर रहे थे। महरमा का चेहरा शर्म से पानी पानी हो रहा था। कुछ भी था, ये इसके लिए नहायत बेबाक हरकत थी, लेकिन हाजिम को इस सबसे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला था। इसको सिर्फ और सिर्फ इसका ख्याल था कि इसको सही सलामत घर तक ले जाए। वाओ, व्हाट अ ब्यूटीफुल कपल। अस्पताल में काम करती हुई नर्सें मुँह खोले इन दोनों को देख रही थीं। हाजिम बिला का जाज़िबे नज़र आ रहा था। इसका आम सा हुलिया भी लोगों के दिलों में क़याम करने का हुनर रखता था। इतना हैंडसम बंदा। पास से ही एक बंदी ने कमेंट पास किया था। देखने में तो वो इमरजेंसी केस लग रहा था, क्यों ना कि इस लड़की की उंगलियों से खून के कतरे निकल रहे थे। लेकिन इतने हैंडसम बंदे को देखकर वो अपना ज़ख्म भूल गई थी। 5 मिनट का रास्ता तय करके हासिम गाड़ी तक उसे लेकर पहुंचा। फ्रंट गेट खोलकर उसे आहिस्तगी से बिठाते हुए बेल्ट को बांधा था। हासिम दराज कद का मालिक था, जिसकी बदौलत महरमा के गालों पर झूलती लटें इसकी कभी पेशानी से तो कभी गाल से टच हो जा रही थी। फासला इनके दरमियान ना होने के बराबर था। महरमा सांस रोके इस सारे मंजर समेत इसके संजीदा चेहरे को देख रही थी। बेल्ट को बांधने के बाद दरवाज़ा बंद करके वो भी इसके बराबर में ड्राइविंग सीट पर आकर बैठ गया था, जबकि सुगरा भी पीछे की सीट पर बैठी थी। महरमा खिड़की से बाहर देखने लगी। आज 2 दिन बाद तो इसने दिन का उजाला खुले आसमान देखे थे।
تقریباً کچھ وقت بیت جانے پر مہرما کو شدت سے پیاس کا احساس ہوا تھا، مگر انا کو یہ کہاں قبول تھا کہ اس ڈیول سے پانی مانگے۔ وہ مسلسل زبان کو خشک پڑنے اور ہونٹوں پر پھیر رہی تھی۔ پانی! حازم اس کی جانب دیکھے بغیر پانی کی بوتل کو سیٹ کی سائڈ سے نکال کر اس کی طرف بڑھایا تھا۔ مہرما کو شدید حیرت کا جھٹکا لگا تھا، اس نے تو ایک بار بھی اس سے پانی نہیں مانگا تھا، پھر اس کو کیسے پتا کہ اسے پیاس لگی ہے؟ حازم کا ایک ہاتھ مہرما کی طرف تھا جبکہ دوسرا ہاتھ اسٹیئرنگ پر، نظریں تو اینڈ روڈ پر جمی تھیں، پھر اس کو کیسے پتا چلا؟ مہرما کی سوئی ابھی بھی وہیں اٹکی ہوئی تھی۔ نہیں چاہیے؟ حازم نے ذرا سا اس کی طرف دیکھ کر سوالیہ انداز میں پوچھا تھا۔ مہرما خاموشی سے کچھ بھی بولے بغیر پانی کی بوتل تھام لی تھی۔ ایک کے بعد ایک احسان اس شخص سے لینے پڑ رہے تھے۔ وہ ہک سی بنی بوتل کا ڈھکن کھول کر لبوں سے لگا کر گھونٹ گھونٹ گلے کے نیچے اتار رہی تھی۔ کسی حد تک پیاس بجھ گئی تھی۔ اس نے جیسے ہی ڈھکن کو بوتل پر لگانا چاہا، حازم نے اس کے ہاتھ سے بوتل لے لیا۔ بوتل لیتے ہوئے دونوں کی انگلیاں آپس میں مس ہوئی تھیں، جس کو حازم نے تو پتہ نہیں، البتہ مہرما نے ضرور محسوس کیا تھا۔ وہ اپنا ہاتھ جلدی سے دوپٹے کے کونے سے صاف کی تھی، گویا کوئی چھوت کی بیماری اسے ٹچ کر لیا ہو۔ بوتل کو لے کر حازم اسے اپنے منہ سے لگا کر پانی پینے لگا۔ مہرما کا جھوٹا پانی! مہرما کے تو ہوش ہی اڑ گئے تھے جب اس نے اسے اپنا جھوٹا پانی پیتے ہوئے دیکھا تھا۔ پانی کی بوتل خالی ہو چکی تھی۔ حازم اس کی طرف بڑھایا تھا، ڈھکن لگا دو اب۔ مہرما بوتل تھامتی ڈھکن لگا کر ڈیش بورڈ پر رکھ دی تھی۔ کچھ دیر کی ڈرائیونگ کے بعد گاڑی ولا کے اندر داخل ہو ہی گئی تھی۔ مہرما آج دن کے اجالے میں اس وقت اس ولا کو دیکھی تھی۔ میرے بابا کی پراپرٹی سے بنوایا ہوگا، اس کی اپنی اتنی اوقات کہاں؟ وہ پھر نفرت کے ابال میں جا پہنچی تھی۔ گاڑی پورچ میں کھڑی ہو چکی تھی۔ سغرا بھی اتر کر اندر جا چکی تھی، جبکہ وہ دونوں ابھی بھی گاڑی میں ہی بیٹھے تھے۔ حازم اس کی جانب جھک کر بیلٹ کو جیسے ہی اتارنے کے لیے ہاتھ آگے بڑھایا تھا، مہرما نے فوراً ہاتھ کے اشاروں سے اسے روک دیا تھا۔ مجھے سیٹ بیلٹ باندھنا اور کھولنا بہت اچھے سے آتا ہے، تم زیادہ فری ہونے کی کوشش مت کرو مجھ سے، وہ لفظوں کو چبا چبا کر بولی تھی۔ مسز مہرما، حازم عباس، میں فری ہونے کی کوشش ہرگز نہیں کر رہا، بس آپ کی مدد کر رہا ہوں، کیوں نہ کہ آپ کے ہاتھوں میں ڈرپ لگی ہوئی ہے۔ خیر کوئی بات نہیں، آپ بے شک یہ کر سکتی ہیں، حازم نے نپے تلے لفظوں میں کہا۔ وہ تمسخرانہ لہجے میں گردن اکڑا کر بیلٹ کی طرف جھکی تھی۔ اس نے جیسے ہی بیلٹ کو ہاتھ لگایا، شدید قسم کا درد اسے اپنے ہاتھوں میں محسوس ہوا تھا۔ ڈرپ لگنے کی وجہ سے وہ ہاتھوں پر ذرا سا بھی زور دیتی تو ڈرپ پر کھچاؤ محسوس ہو رہا تھا۔ اس نے ایک دو بار اپنی جانب سے اور ناکام کوشش کی، لیکن بے سود۔ اس کی سمجھ سے بالا تر تھا کہ اب کیا کرے، دشمن اولین سے تو مدد لے نہیں سکتی تھی، اور ہاتھوں کے زخم اسے اپنے اوپر بے رحمی کی اجازت دے نہیں رہے تھے۔ وہ غصے سے لب کا کونا کچلنے لگی، کوئی راہ راست نظر نہ آنے پر۔ اس کے برعکس حازم اس صورتحال کو بڑا لطف اندوز ہو کر دیکھ رہا تھا۔ اسے ہمیشہ سے یہ لڑکی ضدی ہونے کے ساتھ ساتھ کم عقل بھی لگتی تھی، مگر آج تو کامل یقین ہو گیا تھا کہ وہ ناقص العقل والی لڑکی ہے۔ مجھے گاڑی لاک بھی کرنی ہے، اگر آپ کھول چکی ہیں تو بہتر، ورنہ پھر میں… حازم مصرے کو ادھورا ہی چھوڑ دیا تھا۔ زیادہ بنو مت، آج میرے ہاتھ میں ڈرپ لگی ہے، ورنہ میں کھول سکتی ہوں۔ جھکنا تو مہرما عامر نے کبھی سیکھا ہی نہیں تھا۔ جی بہتر، آپ بالکل کھول سکتی ہیں، حازم نے آگے سے لقمہ دیا۔ اب میرا منہ کیا دیکھ رہے ہو، کھولو، مہرما نے سلگتے ہوئے کہا۔ ہائے، یہ مجبوری بھی کیا کیا کروا دیتی ہے انسان سے۔ کون، میں؟ حازم معصوم بنا تھا۔ نہیں، تمہارے فرشتے۔ مہرما کو وہ زہر سے بھی زیادہ برا لگا تھا۔ فرشتے کو فی الحال آرام کرنے دیں، میں ہی یہ احسان کر دیتا ہوں۔ حازم کا شرارت خیز لہجہ مہرما کے تن بدن میں آگ لگا دیا تھا۔ حازم ذرا سا آگے بڑھ کر سیٹ بیلٹ کو ہاتھ میں لیتے ہوئے کھولنے لگا تھا۔ مہرما اس کو اپنے قریب دیکھ کر لمبی لمبی سانس بھرنے لگی تھی، یوں محسوس ہو رہا تھا کہ سانسوں کی رفتار آہستہ آہستہ کم ہو رہی ہو۔ حازم نے ذرا سا زور دیا تو سیٹ بیلٹ کھل کر الگ ہو گیا، اور ساتھ ہی ساتھ مہرما کا کی دوپٹہ بھی کاندھے سے لڑک کر گود میں جا گرا تھا۔ مہرما تو گویا پلک جھپکنا ہی بھول گئی ہو جیسے۔ حازم اس کی اس بگڑتی صورتحال کو سمجھ گیا تھا۔ وہ اس کے اتنا قریب اور وہ بغیر دوپٹے کے، دونوں کی سانسیں آپس میں ٹکرا رہی تھیں۔ حازم نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر دوپٹہ اس کی گود میں سے اٹھا کر اس کے کاندھے پر نرمی سے رکھ دیا تھا، اور خود کو نارمل کر کے دوبارہ سے اس سے مخاطب ہوا۔ یاد آئیں گی غفلتیں تم کو، تمہیں دکھ نہ ہونے کا بڑا دکھ ہوگا۔ اب آئی تھنک گاڑی سے نیچے اتر جانا چاہیے۔ اس نے بات کو دوسرا رخ دیا تھا۔ مہرما جیسے ہوش کی دنیا میں آئی تھی، اس نے فوراً دوپٹے کو دونوں ہاتھوں سے درست کیا تھا۔ گھٹیا انسان، ہوس پرست، وہ حقارت سے اس کے لیے الفاظ چناؤ کرتے ہوئے دروازے کو کھولی تھی۔ حازم فوراً اپنی سیٹ سے اتر کر اس کی طرف لپکا تھا۔ میں چل سکتی ہوں، آئی نو کہ آپ نہیں چل سکتی، تو بیکار کی ضد کرنا چھوڑ دیں۔ حازم نے بھی بڑی ڈٹائی کا مظاہرہ کیا تھا، اس کی ساری باتوں کو نظر انداز کرتا اسے گود میں اٹھا کر ولا کے اندر آیا تھا۔ اس کے اندر داخل ہونے پر سبھی ملازمین چونک گئے تھے۔ وہ اسے بازوؤں میں تھامے سیڑھیاں چڑھا کر اوپر لے گیا تھا، لیکن یہ کہاں، اسے اس کے کمرے میں لے جانے کے بجائے یہ اس کو کہاں لے جا رہا تھا؟ یہ تم مجھے کہاں لے کر جا رہے ہو گھٹیا شخص؟ مجھے نیچے اتارو۔ آخر ہاتھ بھی کیسے لگا سکتے ہو تم مجھے؟ تمہاری اتنی مجال، میں کہہ رہی ہوں مجھے نیچے اتارو۔ وہ غصے سے لال پیلی ہوئی تھی۔ حازم اسے اس کے کمرے میں لے جانے کے بجائے سیدھا اپنے کمرے میں لا کر بیڈ پر بٹھا دیا تھا۔ وہ حیران سی بنی اپنی جگہ بیٹھی تھی۔ یہ تو میرا کمرہ نہیں ہے، پھر مجھے یہاں لانے کا مقصد؟
مہرما کے تیکھے نقوش تن گئے تھے۔ جی آپ کا کمرہ نہیں ہے، لیکن فی الحال آپ کچھ دیر کے لیے یہیں پر رہیں گی، اس کے بعد ہمیں اسلام آباد کے لیے نکلنا ہے۔ حاتم اسے اطمینان سے بتا کر سر پر بم پھوڑا تھا۔ اسلام آباد؟ لیکن کیوں؟ میں نہیں جاؤں گی۔ وہ منہ بسور کر تڑک کر بولی